अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, अपना मुल्तान डिजिटल के साथ मैं हूं आयशा शफीक। आज हम मौजूद हैं बरे सगीर पाक हिंद में ताज़ियादारी की बानी हज़रत पीर लाल शाह मशहदी मुल्तान के सजादा नशीन मखदूम सैयद हसन रज़ा मशहदी के पास। आइए इनसे बात करते हैं। हसन रज़ा मशहदी साहब, आइए और इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम सर। वालेकुम सलाम। सर ये बताएं कि इमाम बारगाह कब बनी और किसने बनाई? ये इमाम बारगाह जो है हज़रत पीर लाल शाह सरकार आस्थान, ये बरसगीर पाक व हिंद में ताज़ियतदारी के जो बानी थे हज़रत पीर लाल शाह मशहदी सरकार, उन्होंने ये मुल्तान का पहला और कदीम तरीन इमाम बारगाह इसकी बुनियाद रखी थी। हज़रत पीर लाल शाह सरकार वो हस्ती हैं जिन्होंने बरसगीर पाक व हिंद में ताज़ियतदारी की बुनियाद 1710 में रखी और दुनिया का बरसगीर पाक व हिंद का लकड़ी का पहला ताज़िया जो है उन्होंने बनाया, जो हर साल साउथ पंजाब के सबसे बड़े 10 मुहर्रम के जो जुलूस है हज़रत पीर लाल शाह सरकार से जो बरामद होता है वो। ये बताएं कि ताज़ियादारी की हिस्ट्री क्या है, कुछ हमें इसके बारे में भी बताएं। जैसे कि आप जानते हैं तारीख़ हिस्ट्री ऑफ मुल्तान आप पढ़ें, मुरक्का मुल्तान जो 1884 की लिखी हुई किताब है, उसके अंदर अभी आप तस्करा पढ़ेंगे कि बरसगीर पाक व हिंद में जो ताज़िया आज आपको नज़र आते हैं मुल्तान में, चनियोट में या पूरे पाकिस्तान में या लखनऊ में, मतलब पहले तो ये सारा एक ही था। बरसगीर पाक व हिंद इस मुकम्मल की जो बुनियाद है इस ताज़िए की, तो वो हज़रत पीर लाल शाह मशहदी सरकार मुल्तान ने रखी थी। उन्होंने दुनिया का पहला लकड़ी का बड़ा बुलंद ताज़िया 1710 में बनाया और उस ताज़िए को वो लेकर बम्बई, पूना, कलकत्ता, आगरा, ढाका, चनियोट समेत उन्होंने हिंदुस्तान के 46 शहरों में इस ताज़िए को मार्च करवाया। लोग उसको देखते थे, उसके बाद उसको उसकी डायग्राम्स बनाते थे, उसको उसके नक्शा बना के रख लेते थे। सरकार हर शहर में 5 साल, 4 साल, 10 साल मुख्तलिफ़ शहरों में रहे, उधर वो ताज़िए की बुनियाद रखते थे, उधर लोगों को मुसलमान करते थे। मकतब मोहम्मद वाले मोहम्मद की तरफ सरकार लेके आते थे और लोग उनके ताज़िए को देख के अक़ीदतमंद मोहब्बत करने वाले उसको कॉपी कर लिया करते थे। फिर सरकार जब चले जाते थे तो फिर किसी ने 50 साल बाद, किसी ने 100 साल बाद, किसी ने 10 साल बाद वो अपने पीर और मुर्शिद जो तबलीग करके वो हिंदुस्तान से रवाना हो गए, तो उसको लोगों ने अपने कागज़ों पे पेंसिलों से जो कॉपी किया हुआ था, तो फिर हर बंदे ने अपनी मोहब्बत में, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की मोहब्बत में उसको बनाया और देखते देखते हिंदुस्तान में आज आप देखेंगे हर शहर में, पूरे हिंदुस्तान में ताज़िए फैले हुए। ताज़िया असल में ताज़िया कहते हैं कि ना जिसमें किसी की कब्र हो और ना ही वो उसका रोज़ा हो, ये एक शबीए रोज़ा है जिसका बलाई हिस्सा जो है रोज़ा इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम की शबी होती है। इसके अभी अगर देखेंगे जो बरसगीर पाक व हिंद का पहला ताज़िया हज़रत पीर लाल शाह सरकार मशहदी, इसका बलाई हिस्सा मुकम्मल चलगोज़ी की लकड़ी से बना हुआ है। ये 1710 में बनने वाला हिंदुस्तान का दुनिया का पहला लकड़ी का ताज़िया है। इसके अंदर मुकम्मल नक्शा करबला है, जिस तरीके से तरतीब है शहज़ादा अकबर की, शहज़ादे अस्कर की, इमाम हुसैन के रोज़े की, साथ गंज शहदा की, उसी तरीके से इसके बलाई हिस्से में मुकम्मल नक्शा करबला होता है। इसके साइड के ऊपर लेफ़्ट के ऊपर जिस तरीके से करबला में रोज़ा मौला गाज़ी अब्बास है, उसी तरीके से ये रोज़ा लगाया जाता है। ये वाहिद दुनिया का ताज़िया है जिस ताज़िए इमाम हुसैन के साथ साथ मौला गाज़ी अब्बास का ताज़िया भी लगाया जाता है। भी आप देखेंगे कवर करेंगे बाकी ताज़िए माशाल्लाह, जो तकरीबन पीर लाल शाह सरकार के बाद जो पहला ताज़िया बना है हिंदुस्तान में, कम से कम 100 ईयर्स बाद बना है। पीर जितने भी अभी आपको नज़र आएंगे, फिर लोगों ने उसे अच्छे बड़े से बड़े करके बनाया, खूबसूरत से और ख़ूबसूरत करके बनाया, लेकिन जो तारीख़ के मुताबिक है सबसे पहला ताज़िया भी वो है और ये वाहिद ताज़िया जिस ताज़िए के अंदर मौला गाज़ी अब्बास का ताज़िया भी। अच्छा सर, हम आपसे ये पूछना चाह रहे हैं कि अलम की तारीख़ क्या है और अलम बना कैसे है? जैसे कि आप जानते हैं कि अलम ये अरबी का लफ्ज़ है। अरबी में अलम और फ़ारसी में परचम और इंग्लिश में फ़्लैग कहते हैं। तो हर मुल्क का फ़्लैग होता है, हर फ़ौज का फ़्लैग होता है। पहला परचम जो परचम में रसूल खुदा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम था, जब इस्लाम की पहली जंग हुई बदर,
تو اس کے اندر حضرت حمزہ علیہ السلام کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے بدر اور احد میں یہ پرچم حضرت حمزہ کے پاس تھا. حمزہ سے یہ پرچم مولا علی شیر خدا کو خیبر میں رسول اللہ نے دیا. رسول اللہ کے بعد مولا علی کے بعد خیبر میں علم ملنے کے بعد پھر یہ علم کربلا میں مولا حسین علیہ السلام نے مولا غازی عباس کو یہ علم دیا. اور ایک طرف 9 لاکھ کا لشکر تھا، ایک طرف فقط 72 شہداء تھے، ایک طرف 9 لاکھ کے علم تھے، پرچم تھے، اور ایک طرف پرچم میں مولا امام حسین تھا. اور وہ پرچم ایسا چلا کہ آج 1400 سال گزر گئے، وہ سب 9 لاکھ کے ہاتھوں میں جو پرچم تھے وہ ہمیشہ کے لیے دفن ہو گئے، لیکن پرچم میں امام حسین مولا غازی عباس قیامت تک آج آپ دیکھیں دی ہوں گی جلوسوں میں، چوراہوں پہ، چوکوں پہ، جلوسوں میں، حوبداروں کے گھروں پہ علم بھی لگے ہوئے ہیں. یہ علم بھی زندہ ہے، یہ سلسلہ بھی زندہ. اس کی ایک خاص شکل ہوتی ہے، اس کی ایک خاص ڈائیگرام ہوتی ہے. یہ پرچم ایسا نہیں ہوتا کہ جس طرف کی بھی ہوا چلے، اگر ہوا لیفٹ کی ہے تو وہ لیفٹ پہ نہیں جائے گا، ہوا رائٹ کی ہے تو وہ رائٹ پہ نہیں جائے گا. پرچم ایسے اس شکل میں علم پاک جو بنائے ہوئے ہیں ایسے ہوتے ہیں کہ وہ ہمیشہ ایک شکل میں رہتے ہیں. طوفان بھی آ جائے تو بھی وہ اپنی سمت چینج نہیں کرتے، وہ لیفٹ سے رائٹ نہیں ہوتے. جیسے کہ ہندوستان میں برِ صغیر و پاک و ہند کے جو پہلے پرانے قدیم ترین جو علم پاک ہے، جو 10 محرم کو اور 6 محرم کو علم کے جلوس میں حضرت پیر لال شاہ سرکار امام بارگاہ سے نکلنے ہیں، آپ اس کو دیکھیں گی اس کی شیپ تو آپ کو پتہ چلے گا کہ وہ اس طریقے سے تیکون سے بنے ہوئے ہیں جو جتنی مرضی طوفان ہوا آ جائے نہ وہ لیفٹ جائے گا نہ رائٹ جائے گا، وہ ایک ہی جگہ کے اوپر کھڑا رہے گا. اور اس علم کے اوپر حضرت پیر لال شاہ سرکار کے بیٹے بابر رضا علی شاہ کو ایک مولا غازی عباس علمدار کے روزے سے اترا ہوا ایک پنجہ مبارک ملا تھا جو مولا غازی عباس کے کٹے بازوؤں کی نمائندگی کرتا ہے. اس علم پاک کے اوپر وہ پنجہ لگایا جاتا ہے، اور اس پنجے کے اس علم پاک کے پھر نیچے جو منسوب ہے مولا غازی عباس علیہ السلام کی اہل بیت کی گھرانے کی جو بیبیاں تھیں ان کے پردے کی ذمہ داری بھی مولا غازی عباس کے ساتھ تھی. تو پھر ان کی علامتاً وہ جو علم پاک ہے اس کے نیچے چادریں بیبیوں کی ساری جو ہے وہ لگائی جاتی ہیں. یہ خاص علم ہے جو ہندوستان کا قدیم ترین جو 6 محرم کو پھر 10 محرم کو حضرت پیر لال شاہ سرکار کے جلوسوں میں نکلتا ہے. پھر یہ جلوس تیسری مرتبہ چیلم کے جلوس میں یہ علم نکلے گا. چوتھی مرتبہ سال میں یہ 21 رمضان کے جلوس میں نکلے گا. اس کے بعد یہ پھر علم کبھی باہر نہیں آتے. بس ان کی ایک خاص شکل ہے، خاص مخصوص اس کا ایک ڈائیگرام ہے، اس کے اندر آپ اچھا سر، مجھے یہ بتائیں کہ آپ کے پاس سیکورٹی کے کیا انتظامات ہیں، اور جو زائرین آپ کے پاس آئیں گے ان کے لیے آپ نے کیا انتظامات کیے ہوئے ہیں؟ ہمارے مریدین کا ایک بڑا سلسلہ ہے، تو ہمارے پاس ملتان میں 2 امام بارگاہیں اور بھی ہیں. ایک محبوب شاہ دربار کے پیچھے حضرت پیر لال شاہ سرکار کے نام سے ایک امام بارگاہ ہے، تو وہاں پر ہمارا ایک قیام ہے. اس امام بارگاہ پہ ایک خاص قوم کے ہمارے پورے پاکستان سے آنے والے زائرین جو ہیں وہ انشاءاللہ 7-8 محرم سے پہنچنا شروع کر دیں گے، اور 9 محرم کی رات تمام لوگ بحکم سرکار پیر لال شاہ دنیا بھر میں جہاں جہاں پر بھی ہوں گے وہاں پہنچیں گے اور صبح جلوس کی زینت بنیں گے. دوسرا امام بارگاہ ہمارا ابن سینا ہے موسیٰ کاظم کے نام سے، ادھر بھی ہمارے مریدین جو ہے وہ وہاں پر جمع ہو رہے ہیں. اس کے بعد یہاں پر علم پاک پر بھی بڑی تعداد میں جو ہے زائرین 9 محرم کو پہنچنا شروع کر دیں گے. مطلب 6 کے بعد 5-6 سے لوگ ہر جگہ سے، کیونکہ چھٹیاں سرکاری 9-10 کو ہوتی ہیں، اور ویسے لوگوں کا جو آمد و رفت ہے وہ 6 سے سٹارٹ ہو جائے گی. تو علم پاک گھنٹہ گھر پہ بھی اور امام بارگاہ حضرت پیر لال شاہ یہاں پر بھی پھر مریدین کا جو ہے سلسلہ جاری رہتا ہے. لنگر نیاز سبیلوں کا تو نظام کیونکہ 1 محرم سے ہی اس کا آغاز ہو جاتا ہے امام بارگاہوں میں، اور ہمارے جو شہر بھر میں ہماری تقریباً 100 سے اوپر سبیلیں ہیں جو پچھلے 100 سال سے لگ رہی ہیں، وہ بھی اس وقت تک تقریباً لگ چکی ہیں. اور گرمی جیسے زیادہ ہے تو اس کے لیے 7 جلوس کے شرکاء کے لیے بھی لنگر نیاز پانی کی آگے جلوس کے پیچھے جلوس کے سینٹر میں بھی
پانی کی ریڑیاں، پانی کے رکشے، لائٹس، یہ چیزوں کا انتظام ہمارا شروع سے ہوتا ہے۔ سیکیورٹی کے حوالے سے ابھی کوئی خاص گورنمنٹ کے ساتھ کوئی رابطہ نہیں ہے، لیکن امید ہے۔ یہ بتائیں کہ کیا میسج دینا چاہتے ہیں آپ محرم کے حوالے سے، کیا میسج دینا چاہتے ہیں آپ سب مسلمانوں کو؟ ذکر اگر ہو تو وہ اہل بیت رسول کا ہونا چاہیے۔ کربلا اور شہادت مولا امام حسین علیہ السلام جس نے اسلام کو زندہ کیا ہے، اور قیامت تک اسلام جو ہے شہادت امام حسین کی بدولت اس سے زندہ رہنا ہے، کیونکہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے، حدیث ہے کہ حسین منی و انا من الحسین، کہ حسین مجھ سے ہے اور میں حسین سے۔ تو محرم کو سنی، شیعہ سمیت ہندو، مسلم، کرسچن، تمام مکاتب، تمام مذاہب جو ہے وہ بھرپور ہو کے مناتے ہیں، اور یہ امن کا احتجاج ہے۔ دنیا بھر میں اس سے بہتر احتجاج ہو نہیں سکتا کہ آپ کو لاکھوں کروڑوں لوگ ہر جگہ پر نکلتے ہوئے نظر آئیں گے، لیکن امن سے نکلتے ہوئے نظر آئیں گے، کوئی ایک چھوٹا سا ایک پتھر بھی ادھر سے ادھر نہیں کریں گے۔ تو یہ امن کا مہینہ ہے، درگزری کا مہینہ ہے۔ اگر کوئی زیادتی کر جائے، کوئی آپ کے ساتھ کوئی آپ کو نقصان بھی پہنچا جائے، تو بھی ان 10 ایام میں، دنوں میں، فقط امام حسین کی خاطر ان کی جو درس ہے امن کا، محبت کا، بھائی چارے کا، اس کو اوپر چلتے ہوئے اس کے درگزر کریں، جلوسوں میں بھرپور شرکت کریں۔ ہمارے ساتھ موجود تھے پیر لال شاہ مشہدی ملتان کے سجادہ نشین مخدوم سید حسن رضا مشہدی۔ انہوں نے بتایا کہ ہمارے ہاں لنگر کا اہتمام سبیل اور آنے والے سائلین کے لیے وسیع انتظام کیا جاتا ہے۔ کیمرہ مین عمران کے ساتھ عائشہ شفیق، اپنا ملتان ڈیجیٹل۔